السلام علیکم اسکول اسٹوڈیو نائن میں آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو کسان بھائیوں کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ کسان بھائیوں کو آلریڈی کسان کارڈ مل چکے ہیں، اور جو کسان بھائی ابھی تک اپلائی نہیں کیا تو آپ ابھی اپنا سی این آئی سی نمبر PKC 8070 پر اپنا سی این آئی سی سینڈ کریں تاکہ آپ کو بھی کسان کارڈ مل سکے اور آپ کی رجسٹریشن کمپلیٹ ہو۔ تو جن کسان بھائیوں کو کسان کارڈ مل گیا ہے ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے، اب آپ کو 20 نومبر سے 30% آپ کیش بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ کیش آپ کو بینک آف پنجاب کی جانب سے پرووائڈ کیا جائے گا یا آپ کسی بھی برانچ سے حاصل کر سکتے ہیں، تو 30% اب آپ کیش بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ سمپل سی انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ۔